السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں علی ٹی وی اوکاڑا، اور آج مسئلہ کے اہل حدیث کے نامور خطیب حضرت مولانا یوسف پسروری کے سامنے کسی نے بریلوی مسئلہ کی نعت پڑھ دی اور مولانا یوسف پسروری نے کیا بولے اور کیا کہا، یہ آگے چل کر آپ ویڈیو میں دیکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صلی اللہ علیہ یا سارے صلی یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔